अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि आप जानते हैं कि ये चैनल हमने फीमेल्स की गाइडेंस के लिए बनाया है और हम डिफरेंट तरीके से आप लोग की हेल्प कर रहे हैं और आपको शुक्र है अल्लाह का कि उससे फ़ायदा भी हो रहा है। आज की जो वीडियो है वो भी एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। इसमें मुझसे काफ़ी बहनों ने पूछा था कि जब नौज़ायदा बच्चे को यरकान हो जाता है तो उसको कैसे ट्रीट किया जाए, तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि आप लोगों को इससे गाइडेंस मिल सके। तो लेट्स स्टार्ट द टॉपिक जॉन्डिस इन न्यूबॉर्न बेबी, यानी कि नौज़ायदा बच्चे को यरकान होना। तो सबसे पहले आपके लिए जानना ज़रूरी है कि व्हाट इज़ जॉन्डिस, यानी कि यरकान है क्या। आपको ये बताना ज़रूरी है कि बिलिरुबिन जो एक पिगमेंट होता है, ब्लड की सेल्स को जब ब्रेक डाउन होते हैं तो ये पिगमेंट रिलीज होता है। इसका कलर येलो होता है। जब इसकी मिकदार बहुत ज़्यादा मिकदार में हो जाए बॉडी में तो बच्चे का जिस्म का रंग येलो होने लग जाता है, उसकी आंखों का कलर येलो हो जाता है। इस सूरत हाल को यरकान कहते हैं। एक्चुअली जब इंसान बड़ा होता है तो उसमें ये कैपेसिटी होती है कि ये जो बिलिरुबिन है इसको अपने जिगर के जरिए एक्सट्रैक्ट करके इंटेस्टाइन के थ्रू बाहर जिस्म से फेंक सके। लेकिन जो कि बच्चे छोटे होते हैं और उनमें अभी लिवर इतना डेवलप नहीं हुआ होता, तो इसलिए उनको ये सब एक्सट्रैक्ट करना मुश्किल होता है और आहिस्ता आहिस्ता जिस्म में इसकी मिकदार बढ़ जाती है। इसलिए आपने देखा होगा कि पैदाइशी तौर पे बच्चों में तकरीबन 3 से 7 दिन के अंदर अंदर जॉन्डिस अपेयर हो जाता है। उसकी वजह बेसिकली यही होती है कि उनका जो जिगर है वो ठीक से अभी उसको एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकता। तो सबसे पहले जरूरी है कि हाउ टू चेक जॉन्डिस इन द बॉडी, यानी कि जिस्म में किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि बच्चे को यरकान है या नहीं है। इसके डिफरेंट तरीके अवेलेबल होते हैं। सबसे पहला जो तरीका होता है, जब आप शो करते हैं बच्चे को डॉक्टर को तो वो उसका फिजिकल मुआयना करता है, जिसमें वो उसकी आंखों का कलर चेक करता है और उसके जिस्म का कलर चेक करता है। अगर उसको येलो महसूस हो और उसको वीकनेस महसूस हो बच्चे में तो वो इसको डिटेक्ट कर लेता है। दूसरा तरीका होता है बच्चे का ब्लड टेस्ट, यानी कि ब्लड का सैंपल दिया जाता है लेबोरेटरी में और उसमें चेक किए जाता है बिलिरुबिन की अमाउंट को। तो अगर वो अमाउंट ज्यादा हो तो फिर बच्चे को जॉन्डिस डिक्लेयर किया जाता है। इसके अलावा एक लेटेस्ट तरीका ये भी होता है कि बिलिरुबिन को जांचने का एक मीटर होता है जिसे ट्रांसक्यूटेनियस बिलिरुबिनोमीटर कहते हैं। इसके जरिए बच्चे के अंदर बिलिरुबिन की मिकदार को जांचा जाता है और इससे उसका जॉन्डिस डिक्लेयर किया जाता है। अगर आपको पता चल जाए कि आपके बच्चे को जॉन्डिस है तो उसके लिए आपको क्या क्या करना है ये भी हम इसमें आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले जानना जरूरी है कि इसकी सिम्टम्स एज ए मदर आप क्या क्या देख सकती हैं, कि आप घर में बैठे भी जान सकती हैं कि ये बच्चे को जॉन्डिस है या नहीं है। तो इसकी निशानियां जो हैं उनमें सबसे पहली चीज होती है कि बच्चे की स्किन का कलर येलो हो जाता है और उसकी आंखों के अंदर जो सफेदी वाला एरिया होता है वो भी आपको पीला नजर आता है। आप अगर बच्चे को रोशनी में देखें तो आपको उसकी स्किन का कलर वाज़े तौर पे येलो नजर आता है। एक सिंपल तरीका ये भी होता है कि आप कहीं से भी बच्चे की स्किन को प्रेस करें और उसके बाद उसको रिलीज कर दें। अगर बच्चे की स्किन पे येलो कलर का निशान नजर आए तो इसका मतलब है कि उसको जॉन्डिस है, और अगर बच्चे की स्किन का कलर थोड़ा सा उसकी स्किन टोन से लाइट नजर आए तो इसका मतलब है कि बच्चे को जॉन्डिस नहीं है। लेकिन अगर बच्चे को शदीद किस्म का यरकान हुआ हो तो उसकी निशानियां कुछ मजीद भी होती हैं जिससे आपको जानना जरूरी है। शदीद निशानियों में बच्चे की स्किन का कलर तो येलो होता ही है, लेकिन उसकी टांगों का कलर, उसके पेट का कलर, ये सब कुछ आपको बहुत ज्यादा पीला महसूस होता है और कई दफा ऐसे लगता है जैसे उसके ऊपर हल्दी या कोई ऐसा पीला रंग फेंक दिया गया हो। इस तरीके से अगर आपको बच्चे के पेट पे और टांगों पे भी रंग नजर आए तो इसका मतलब होगा कि इसको सीवियर जॉन्डिस है। येलो वाइट्स ऑफ आईज, यानी कि आंखों की सफेदी का बिल्कुल पीला पड़ जाना, आप जब देखें तो आपको वाजे आंखों का रंग पीला नजर आए तो इसका मतलब है कि बच्चों को शदीद किस्म का जॉन्डिस है। अगर आपको देखने में बच्चा बीमार लगे, सुस्त लगे, यानी कि देखने से आपको बच्चा फ्रेश न लगे, तो इसका मतलब भी ये हो सकता है कि बच्चे को कोई प्रॉब्लम है, जिसमें मोस्ट प्रोबेबली यही होता है। भी डिफिकल्टी अवेकन, यानी कि बच्चा ज्यादातर सोया रहे और उठ ना पाए और उसको गनूदगी हो। आप बच्चे को हिलाए जुलाएं
پھر بھی وہ اس طرح کی غنودگی میں ہو تو اس سے بھی آپ کو اندازہ لگا لینا چاہیے کہ بیبی از ناٹ ویل. بیبی ازنٹ گیننگ ویٹ. اگر بچے کا وزن بڑھ نہ رہا ہو اور آپ اس کو مانیٹر کرتے ہو تو پھر اس سے بھی آپ کو اندازہ لگانا چاہیے کہ بیبی کے ساتھ کچھ گڑبڑ ہے. تو موسٹ پروبیبلی اس میں بھی جانڈس کے ہی خطرات ہوتے ہیں. بیبی ازنٹ فیڈنگ ویل یعنی کہ بچہ اگر دودھ نہ ٹھیک سے پی رہا ہو. کئی دفعہ آپ لوگ پوچھتے بھی ہیں مجھ سے کہ بچہ ٹھیک سے دودھ نہیں پی رہا جبکہ ماں کوشش بھی کر رہی ہے, تو اس کا ایک ریزن جانڈس بھی ہوتا ہے. اگر بڑے بندے کو جانڈس ہو تو اس کا دل خراب ہوتا ہے لیکن بچہ بتا نہیں سکتا, اس لیے وہ دودھ پینا بند کر دیتا ہے. بیبی میکس ہائی پچ کرائز یعنی کہ بچہ بہت تیز آواز میں رو رہا ہو جو کہ نارمل آواز نہ ہو اور آپ کو واضح فیل ہو کہ یہ چیخ کے رو رہا ہے, تو اس کا بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے کہ اس کے جسم میں کوئی پرابلم ہے. بیبی میکس اینی نیو سمٹم. کوئی ایسی چیز آپ نئی محسوس کریں جو پہلے بچے میں نہیں تھی, تو اس سے بھی آپ کو الرٹ ہو جانا چاہیے کہ آیا کیا وجہ ہے کہ بچہ یہ سمٹمز دے رہا ہے. اب آپ کو یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ جو یرکان ہے اس کی وجوہات کیا کیا ہیں. تو وجوہات پتہ ہو انسان کو تو پھر وہ اس کا علاج کر سکتا ہے. ایکسیس بیلیروبن یعنی کہ زیادہ مقدار میں بیلیروبن کی مقدار, آپ کو یہ میں پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ جسم کے اندر اگر اس کی مقدار زیادہ ہو جائے تو اس کا چونکہ پگمنٹ کا کلر یلو ہوتا ہے تو یہ باڈی کو یلو کلر دے دیتا ہے. انٹرنل بلیڈنگ یا ہیموریج, بچے کے خون کا جو جسم کے اندر کی طرف کہیں بہاؤ ہو جائے کسی چوٹ یا کسی چیز کی وجہ سے, تو یہ بھی فوری طور پہ بچہ چونکہ بلڈ سیلز نہیں نئے بنا سکتا اور پچھلے بلڈ سیلز جب ٹوٹ جاتے ہیں بیلیروبن کی مقدار بڑھ جاتی ہے اور بچہ جانڈس کا شکار ہو جاتا ہے. این انفیکشن ان بیبیز بلڈ یعنی کہ بچے کے خون میں کوئی آلریڈی انفیکشن ہو تو پھر خون ٹھیک سے بنتا نہیں ہے اور جو پچھلے سیل ہیں وہ بریک ڈاؤن ہونے کے بعد نئے سیلز آنے میں چونکہ ٹائم ہوتا ہے اور جگر ٹھیک کام نہیں کر رہا ہوتا تو پھر جانڈس ہو جاتا ہے. وائرل اور بیکٹیریل انفیکشن, بچے کے اندر اگر کوئی بیکٹیریا کا یا وائرس کا انفیکشن موجود ہو تو وہ بھی بچے کو فوری طور پہ یرکان کا شکار بنا دیتا ہے. بلڈ انکمپیٹیبلٹی یعنی کہ ماں کا بچے کے خون کے ساتھ نہ ملنا بھی ایک بہت بڑا ریزن ہے کیونکہ ماں کے خون سے اینٹی باڈیز بچے کے خون میں شامل ہو جاتی ہیں اور وہ اینٹی باڈیز بچے کا جو سیلز ہیں خون کے ان کو توڑ دیتی ہیں. اس طرح سے بچہ اس کا شکار ہو جاتا ہے. لیور مال فنکشن یعنی کہ جگر کی خرابی, اگر بچے کا جگر صحیح سے کام نہ کر رہا ہو تو بھی اس کو یرکان کا مسئلہ ہو جاتا ہے. انزائم ڈیفیشنسی یعنی کہ کچھ خاص قسم کے خامرے جسم میں جن کی ضرورت ہوتی ہے اس کی کمی ہو تو اس سے بھی بچے کو یرکان ہو جاتا ہے. اس کا سمٹم ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ بیبیز بلڈ سیلز اب نارملٹی یعنی کہ بچے کے جو خون کے خلیے ہیں ان میں کوئی مسئلہ ہو اور وہ نارمل نہ ہو تو اس سے بھی بچے کو یہ مسئلہ ہو سکتا ہے. اس لیے یرکان کی ایک نہیں بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. ایک ریزن پری میچور برتھ بھی ہوتی ہے. اگر 37ویں ہفتے سے پہلے بچہ ہو جائے تو اس کا ابھی جگر کا سسٹم جو ہے صحیح ڈیولپ نہیں ہوتا, اس لیے اس کو بھی جلدی یرکان ہو جاتا ہے. بروزز ڈیورنگ برتھ, اگر بچے کو پیدائشی طور پر کچھ زخم آ جائیں ڈیلیوری کے ٹائم یا آپریشن کے ذریعے تو بچہ ہیل نہیں کر پاتا اور نئے سیلز بننے میں ٹائم لگتا ہے, تو اس لیے بھی بچے کو جانڈس ہو جاتا ہے. اب آپ کو اس کی وجوہات تو پتہ چل گئی, سمٹمز بھی پتہ چل گئے, تو اب آپ کو اس کے ٹریٹمنٹ بھی جان لینے چاہیے. جو سب سے اہم اس کا جو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر تو مائلڈ قسم کا جانڈس ہو تو ڈاکٹرز آپ کو کہتے ہیں کہ یہ خود ہی ریکور کر جائے گا. آپ میں سے کسی نے مجھ سے پوچھا بھی تھا کہ ڈاکٹر نے میرے بچے کو جانڈس ہے اور کہا ہے کہ یہ خود ٹھیک ہو جائے گا, تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ ضرور مائلڈ ہوگا. اگر مائلڈ ہو تو یہ خود بخود ریکور کر جاتا ہے کیونکہ آہستہ آہستہ جگر اپنا کام ٹھیک طریقے سے کرنے لگ جاتا ہے اور فالتو کا بیلیروبن باہر نکل جاتا ہے. فوٹو تھراپی ایک پروسیس ہے جس میں بچے کو نیلی لائٹ کے نیچے لٹایا جاتا ہے اور اس کو اس کے افیکٹ کے ذریعے ریکور کیا جاتا ہے. اس میں بچے کو صرف ڈائپر پہنایا جاتا ہے اور آنکھوں کے اوپر ایک پروٹیکٹیو اینک لگائی جاتی ہے. اگر آپ کے پاس یہ تھراپی موجود نہ ہو تو آپ اس کو صبح کی ارلی مارننگ کی شعائیں بھی دے سکتے ہیں. انٹراوینس امیونو گلوبولن, یہ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ اگر بچے کی ماں اور بچے کے خون میں ریزمبلنس نہ ہو تو اینٹی باڈیز کی وجہ سے جانڈس ہو جاتا ہے. اس صورتحال میں امیونو گلوبولن کے انجیکشنز لگائے جاتے ہیں جو جسم کے اندر سے فالتو اینٹی باڈیز کو ریموو کر دیتے ہیں اور اس طرح بچہ یرکان سے ریکور کر جاتا ہے. تو یہ ایک
الگ طریقہ ہے بچے کو ریکور کرنے کا۔ دیسی ٹوٹکا میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اگر آپ کو کسی طریقے سے بھی بچے کو علاج نہ ہو رہا ہو اور آپ اسے گھر میں ہی ٹریٹ کرنا چاہتی ہوں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایک بوائلڈ واٹر کے اندر تھوڑی سی چینی اور تھوڑا سا نمک مکس کر کے بچے کو پلائیں، اور اگر یہ نہیں آپ کرنا چاہتی تو پھر بچے کو ایک دن کے اندر کم از کم 12 بار دودھ پلائیے۔ جتنا دودھ کا لیول جسم کے اندر بڑھے گا بچہ فوری طور پر ریکور کرے گا۔ جو وہ یورین ایکسکریٹ کرے گا یلونیس ختم ہوتی جائے گی۔ امید ہے کہ آپ کو بچوں میں یرکان کے بارے میں تمام معلومات مل چکی ہوں گی، اور اب اگر آپ کے بچے کو جانڈس ہوگا تو آپ اس کی تمام ممکنہ وجوہات سے آگاہ ہوں گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کیجیے اور اس کو اپنے فرینڈ اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے، اسپیشلی ان فیمیلز کے ساتھ جن کے بچے ہونے والے ہیں، تاکہ وہ اس سے الرٹ ہو جائیں۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں اور آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے، کیونکہ ہم یہاں پہ بناتے ہیں آپ کی پسند کی ویڈیوز جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ بیل بٹن آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں اور آپ سے ہماری کوئی بھی یوزفل ویڈیو مس نہ ہو۔ نئی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔